Assalamu alaikum. Welcome back to another video of Constitution of Pakistan 1973 series. आज की इस वीडियो में हम आर्टिकल 8 को डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं आपको बताऊंगी। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो आर्टिकल 6 तक पार्ट 1 था, जो कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। आर्टिकल 7 से पार्ट 2 स्टार्ट हुआ है। आर्टिकल 7 हमने देख लिया। अब यहाँ से आर्टिकल 8 से हमारे पास पहला चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, जिसको फंडामेंटल राइट्स या बेसिक राइट्स कहा जा सकता है, यानी बुनियादी हकूक़ कहा जा सकता है। यानी आर्टिकल 8 जो है वो हमारा पहला फंडामेंटल राइट है। फाइन, सो लेट्स सी व्हाट दिस आर्टिकल सेज। द टॉपिक इज लॉज इनकंसिस्टेंट विद, यानी ऐसे कवानीन, ऐसे कानून जो मुखालिफ हैं और इन डेरोगेशन ऑफ या मनाफी हैं, यानी बेसिकली अपोजिट की बात की जा रही है, ऑफ फंडामेंटल राइट्स, किसके? बुनियादी हकूक़ के, टू बी वॉइड। वॉइड का मतलब होता है खाली करार देना या कलादम होना। ठीक है, यानी ऐसे बुनियादी हकूक़ के जो मुखालिफ कवानीन हैं उनका कलादम होंगे। ठीक है, वो कलादम होंगे, वो खाली करार होंगे, या वो जो है वो ख़त्म होंगे। वी कैन सिंपली से इट। ठीक है, so let's read the first clause of it. Any law or any custom or usage having the force of law, यानी कोई कानून या रस्म रिवाज जो कानून का हुक्म रखता हो। ठीक है, देखा ना, हैविंग द फोर्स ऑफ लॉ, यानी वो कानून का हुक्म रखता है, उसके पास ये ताकत है। In so far as it is inconsistent with the rights conferred by this chapter, shall to the extent of such inconsistency be void. यानी वो मुखालफत की इस हद तक कलदम होगा जिस हद तक वो इस चैप्टर में, इस बाब में अता करदा कानून के मुखालिफ होगा। ठीक है, यानी अगर वो इस चीज़ के मुखालिफ होगा, इस चैप्टर में जितने भी कवानीन की बात की जा रही है, अगर उसके वो अपोजिट होगा तो ऑफ कोर्स उसको वाइड करार दे दिया जाएगा। क्लास 2 देखते हैं। द स्टेट शैल नॉट मेक एनी लॉ विच टेक्स अवे और एब्रिज the rights so conferred, and any law made in contravention of this clause shall to be the extent of such contravention be void. पहली बात की उसने कि जो स्टेट है, जो मुमलकत है, वो कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगी, कोई ऐसा कानून वज़ा नहीं करेगी जो बाईं तौर अता करदा हकूक़ को सल्ब या कम करे। यानी ये जो हकूक़ की बात की जा रही है उनको वो या तो सल्ब करे या कम करे, ऐसा कोई भी कानून जो है वो स्टेट नहीं बना सकती है। ठीक है, और हर वो कानून जो इस शक के खिलाफ, यानी शक, वो जो क्लॉज वाले शक है, मैं उसकी बात कर रही हूँ कि इस शक के खिलाफ वर्जी में वज़ा किया जाए, इस खिलाफ वर्जी की हद तक कलदम होगा। यानी जो क्लॉज है, इस पर्टिकुलर क्लॉज की जो खिलाफ वर्जी फिर करेगा, उसकी जो खिलाफ वर्जी की वजह से उसको वॉइड कंसिडर किया जाएगा। फाइन, सो इसकी क्लॉज 3 कहती है द प्रोविजन ऑफ दिस आर्टिकल शेल नॉट अप्लाई टू, यानी इस आर्टिकल के जो अहकाम हैं वो किस किस पे अप्लाई नहीं होंगे। ये नीचे जो हमारे पास फर्दर हम देखने वाले हैं क्लॉजेस, फर्दर जो पॉइंट्स देखने वाले हैं उन पे ये अप्लाई नहीं होते, बाकी हर जगह पे अप्लाई होंगे। ठीक है, अब कहाँ पे नहीं होते? ए पॉइंट देखते हैं। एनी लॉ रिलेटिंग टू मेंबर्स ऑफ द आर्म्ड फोर्स, किसी ऐसे कानून पर जिसका ताल्लुक मसला अफवाज और ऑफ द पुलिस, या पहली बात कर ली कि मसला अफवाज या पुलिस, और ऑफ सच अदर फोर्सेस एज आर चार्ज विद द मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर। ठीक है, पहले मसला अफवाज होगी, फिर पुलिस होगी, या अमन आमा कायम रखने की जिम्मेदार दीगर जमातों के। ठीक है, डिफरेंट जो हमारे पास जमातें हैं, जो फोर्सेस हैं, उनके जो अरकान हैं, फॉर द पर्पस ऑफ इंश्योरिंग द प्रॉपर डिस्चार्ज ऑफ देयर ड्यूटीज़। अब उनका मकसद क्या है कि उनके अरकान से इनके फ़राइज़ के सही तरीके पर अंजाम दही, ठीक है, कि उनकी जो ड्यूटीज़ हैं उनको वो सही से अंजाम दें, और द मेंटेनेंस ऑफ डिसिप्लिन अमंग दैम, या इनमें नज़्म ज़ब्त कायम रखने से हो। पूरे को एक दफ़ा रीड करते हैं कि उर्दू में रीड करते हैं कि क्या है कि किसी ऐसे कानून पर जिसका ताल्लुक मसला अफवाज या पुलिस
یا امن عامہ قائم رکھنے کی ذمہ دار دیگر جمعیتوں کے ارکان سے ان کے فرائض کی صحیح طریقے پر انجام دہی یا ان میں نظم و ضبط قائم رکھنے سے ہو. ٹھیک ہے، اگر اس سے تعلق ہوگا تو اس پہ یہ آرٹیکل اپلائی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، اور یا سیکنڈ کیا ہے، اینی آف دا، ان میں سے کسی پر. اب یہاں پہ کون کون سی باتیں ہیں ان کو دیکھتے ہیں. پہلا پوائنٹ ہے laws specified in the first schedule as in force immediately before the commencing day or as amended by any of the laws specified in that schedule. جو پہلا اسکیجول ہے جس کو اردو میں جدول بھی کہتے ہیں، جو جدول اول ہے، اس میں جو قوانین اسپیسیفائی کیے گئے ہیں، جو ان میں مینشن کیے گئے ہیں، جس طرح کہ یہ کہ یوم نفاذ سے عین قبل، ٹھیک ہے، جب وہ جو ہے امیڈیٹلی بیفور دا کمنسنگ ڈے، یعنی ان کا جب وہ نافذ کیے گئے ہیں، ان کا جو نفاذ ہے اس سے عین قبل، ٹھیک ہے، اور ایز امینڈڈ بائی، ٹھیک ہے، ایز قبل نافذ العمل تھے، یا جس طرح کہ مذکورہ جدول میں جو قوانین مینشن ہیں ان میں سے کسی کے ذریعے ان کی ترمیم کی گئی تھی. اب یہاں پہ کیا کنڈیشن انہوں نے کی ہے کہ یا تو کوئی ایسی سچویشن ہے کہ ان کے نافذ کرنے سے پہلے یہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، یا پھر دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ اس میں جو اسکیجول مینشن ہے وہ کسی اور کے ذریعے، کسی اور چیز کے ذریعے ان میں ترمیم کی گئی ہو، یعنی ان کو امینڈ کر دیا گیا ہو. تو امینڈمنٹ ہو گئی ہے تب بھی یہ جو ہے، یہ جو آرٹیکل ہے پرٹیکولر، یہ ان پہ اس کا اپلائی نہیں ہوگا، اس کا احکام نہیں ہوگا. سیکنڈ اس کے پارٹ کی اگر ہم بات کریں تو ادر لاز اسپیسیفائڈ ان پارٹ 1 آف دا فرسٹ اسکیجول، یعنی اور باقی سارے جو قوانین ہیں جو کہاں پہ پارٹ 1 جو ہے اس فرسٹ اسکیجول کا، اس میں مینشن کیے گئے ہیں، وہ جو سارے لاز اسپیسیفائی کیے گئے ہیں جن کو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، تو ان پہ بھی یہ اپلائی نہیں ہوگا. اینڈ نو سچ لا نور اینی پروویژن، اور ایسا نہ ہی کوئی قانون، نہ ہی کوئی ایسا حکم thereof shall be void on the ground that such law or provision is inconsistent with or repugnant to any provision of this chapter. اور ایسا کوئی قانون یا اس کا کوئی حکم اس بنا پر کالعدم نہیں ہوگا کہ مذکورہ قانون یا حکم اس باب کے کسی حکم کے مخالف یا منافی ہو. ٹھیک ہے، اس بیسس پہ کسی کو بھی وائڈ قرار نہیں دیا جائے گا. ٹھیک ہے، اب اس کی کلاس 4 دیکھتے ہیں. نوٹ وتھ اسٹینڈنگ اینی تھنگ کنٹینڈ ان پیراگراف بی آف کلاس 3، یعنی جو کلاس 3 ہے، شک جو تیسری شک ہے، اس کے پیرا جو بی تھا اس میں مذکورہ کسی امر کے باوجود، ٹھیک ہے، نوٹ وتھ اسٹینڈنگ باوجود، ود ان اے پیریڈ آف 2 years فرام دا کمنسنگ ڈے، یعنی اس کو نافذ کرنے کے 2 سال کے اندر اندر، ٹھیک ہے، the appropriate legislature shall bring the laws specified in part 2 of the first schedule into conformity with the rights conferred by this chapter. یہاں پہ کیا بات کی گئی ہے کہ جو کلاس 3 ہے، اس کا جو پیراگراف بی ہے، اس میں مذکورہ کسی امر کے باوجود یوم آغاز سے 2 سال کے اندر متعلقہ جو ہمارا جو لیجسلیچر ہے، جو جدول، یہ جو حصہ، اس کا جو حصہ 2 ہے، پارٹ 2، اس میں جو مینشن کیا گیا ہے، اس میں جو قوانین مینشنڈ ہیں ان کو، جن کو اسپیسیفائی کیا جا رہا ہے، جن قوانین کو، وہ اسپیسیفک جو قوانین ہیں اس کو اس باب کی رو سے عطا کرتا حقوق کے مطابق بنائے گی. ٹھیک ہے، کنفرڈ بائی دس چیپٹر، یعنی اس چیپٹر کے مطابق، اس پرٹیکولر جو ہمارے پاس یہ چیپٹر ہے اس کے مطابق وہ کنفر کرے گی. فائن. اس کے بعد پرووائڈیڈ دیٹ دا اپروپریٹ، یعنی یہاں پہ ایک شرط کی دی جا رہی ہے، provided that the appropriate legislature may by resolution extend the said period of 2 years by a period not exceeding 6 months. مگر شرط یہ ہے کہ ہمارے جو appropriate legislature ہے، جو متعلقہ legislature ہے، وہ قرارداد کے ذریعے 2 سال کی مذکورہ مدت میں زیادہ سے زیادہ 6 ماہ کی مدت کی توسیع کر سکے گی. مطلب اس کے پاس میکسیمم 6 منتھس کا پیریڈ ہے کہ وہ 6 منتھس تک اس کو جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر سکتا ہے، ایکسیڈ کر سکتا ہے، اس سے زیادہ اس کے پاس بھی ٹائم نہیں ہوگا. اب اس کے ایکسپلینیشن دیکھتے ہیں. If in respect of
any law. Majlis Shura Parliament is the appropriate legislature. Such resolutions shall be resolution of the National Assembly. یعنی اگر کسی قانون کے بارے میں مجلس شورا پارلیمنٹ متعلقہ جو ہے وہ لیجسلیچر ہو تو مذکورہ قرارداد قومی اسمبلی کی قرارداد ہوگی. ٹھیک ہے، اس کو ایکسپلین کر دیا ہے کہ اگر کسی بھی طور پر اگر مجلس شورا جو ہے وہ ایک اپروپریٹ لیجسلیچر دے رہا ہے تو ایسی ریزولوشن کو نیشنل اسمبلی کی ریزولوشن، نیشنل اسمبلی کی قرارداد جو ہے وہ مانا جائے گا. فائن. سو اس کا ففتھ پوائنٹ، ففتھ کلاس دیکھتے ہیں. The rights conferred by this chapter shall not be suspended except as expressly provided by the Constitution. یعنی اس باب کی رو سے عطا کردہ حقوق معطل نہیں کیے جائیں گے. اب کنڈیشن کیا ہے؟ ایکسیپٹ کنڈیشن ایک آ گئی، جس طرح کہ دستور میں بالصراحت قرار دیا جائے گا. ٹھیک ہے، جب تک مطلب یہ جو کانسٹیٹیوشن ہے، یہ جو دستور ہے، اس میں ان کو ایکسپریسلی مطلب واضح طور پر بیان نہیں کر دیا جائے گا تب تک ان کو سسپینڈ نہیں کیا جا سکتا. فائن. سو دیٹ واز آرٹیکل 8.